یار رسول اللہ تیرے در کی فتح. جس عظیم شان تعمیراتی کام کے دوران آخر کار تعمیراتی تیاریاں مکمل کی جا چکی تھیں، اس عظیم شان تعمیراتی کام کے دوران آخر کار تعمیراتی تیاریاں مکمل کی جا چکی تھیں، در کی فتح کو سلام، گنبد حضرات کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں، ان ہواؤں